सिंध यूनाइटेड पार्टी के प्रेसिडेंट कन्वीनर सेव रेवरेंडस मूवमेंट सैयद ज़ैन शाह को गुजारिश करूंगा वो आएँ आपसे खिताब करें। तो मशवरे भी वहीं से मिले, डेस्टिनी पता था किस तरफ जाना है, लेकिन कैसे जाना है ये ओपन माइंड था। और मुख्तलिफ मराहिल में ये स्ट्रगल का पहला फेज़ हुआ है। शायद पहला फेज़ ना होता अगर बहुत बड़ा ये मुबारकबाद देता जाऊँ कि वकला का जो रोड ब्लॉक्स का जो स्टैंड आया, जिसने बड़ा धरना ये लगा, लेकिन इसके 3-4 और उन्होंने लगाए, लेकिन इनको तो पता नहीं शायद हो या ना हो। मैं तो पूरी सिंध में घूम रहा था क्योंकि मुझे पूरी आबादगारों को, पॉलिटिकल पार्टीज़ को और सब से नेटवर्किंग, कोऑर्डिनेशन, कोalition और कोई इससे भी आगे कोई बड़ा कदम हो तो करने के लिए मुझे राब्ता रखना लाजम था। तो पता नहीं कितने आपको तो बच्चे नज़र आए, बच्चे भी थे, लेकिन 15-15, 20-20 बच्चे लाठी उठा के रास्ता बंद किया हुआ, इंडस हाईवे पे भी 8 जगहों पे और नेशनल हाईवे पे 15 जगहों पे खड़े होते थे। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने शक्ल पहचान ली थी मेरी, तो वो आके फिर मिलते थे, फिर इधर खिताब भी करो। मैं भाई लड़ने का, ये लाठियाँ छोड़ो तो फिर खिताब करूँ, लड़ने का मेरा सबक नहीं है। तो काफ़ी अच्छे एक्सपीरियंस हुए। तो इशू जब मालूम भी हो गया किया कैसे है, कितना बड़ा प्रोजेक्ट है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट है, सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के प्रोजेक्ट्स हैं, पॉलिटिशियंस उसमें इन्वॉल्व हैं मुख्तलिफ, और प्रेसिडेंट हाउस, प्राइम मिनिस्टर हाउस और उनकी गवर्नमेंट्स और इस्टेब्लिशमेंट जो इसकी बेनिफिशरी, और जिन्होंने SIFC, इसको मैं आज छेड़ूंगा नहीं, लेकिन बुनियाद बुराई का जो है वो SIFC के बुनियाद पे अच्छे अच्छे स्लोगन देके कि शायद ये वन विंडो कोई है नहीं, ये फेडरेशन के बुनियादी तस्वर के ख़िलाफ़ एक तस्वर है जो एक मरतबा फिर पूरे सूबों की मिल्कियत कुछ लोगों के ताकतों के हाथ में, ताकत एक हेजमनी है जो अक्सरियत की हेजमनी हो, और ताकत की हेजमनी उसके कंट्रोल में ये चीज़ें आएँ और आगे मुल्क अब इस तरह चलेगा। बाकी ये जो कॉरपोरेट कल्चर है या जो कंपनीज़ हैं ना, वो कितने मुल्कों की जंग करनी है, कितने मुल्कों को की हुकूमतें तब्दील करनी है, तारीख़ में भरी पड़ी हैं, कितने बादशाह हटा देते हैं, तो ये उनके लिए आम है। तो उसका एक छोटा मॉडल पाकिस्तान में आया। तो इसकी पानी की बात तो अब हुई, कब? ज़ाहिर सितंबर से 9 महीने तो चले हैं, लेकिन हम 2023 से, इसमें 2022 से जब सिंध गवर्नमेंट ने अपने कुछ एग्जीक्यूटिव पावर सरेंडर किए, उस दिन हमने शोर किया। कराची प्रेस क्लब पे थे, दोस्त थे हमारे। 2023 में जब लैंड्स अलॉट हुई का पहला फेज़ अलॉट हुआ, उस पे हम इधर 16 दिसंबर को पूरे सिंध में प्रोटेस्ट किया। लोग मना कर रहे थे कि इलेक्शन हो रहे हैं, आप इलेक्शन में खड़े कर रहे हो, तो ये तो गए। तो कई चीज़ें थी। तो जब ये इशू आया इलेक्शंस के बाद, तो हम तो ये समझते हैं कि इलेक्शन सारा, और इलेक्शन से प्री इलेक्शंस जो अरेंजमेंट हुई, फेडरल गवर्नमेंट की तब्दीली, ये सारी एक गेम थी। और SIFC का एक्ट अगस्त 2023 में मंजूर हो गया, 3 अगस्त 2023 को। तो उसकी है ये ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव, उसका बच्चा है, और इतना बच्चा बड़ा ख़तरनाक है
کہ اس کی اگر تصور کرتے ہیں کہ پانی، تو پانی کی جو اسکیمیں ہیں موجودہ پاکستان کے پانی کا، کیونکہ نصیر سمجھتے ہیں، دوسرے ہم جب جاتے تھے تو دوست جذباتی ہو کے سندھو ندی ہماری ہے اس طرح کرتے تھے، لیکن میں کہتا تھا بھائی ہماری انڈس بیسن اریگیشن سسٹم ہمارا ہے، اس میں ہم شراکت دار ہیں اور ہم اس میں سے بھیک نہیں مانگ رہے، ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں، اور حق آپ نے سلب کیا ہوا ہے اور مستقل بڑھاتے جا رہے ہیں اپنی ڈیمانڈز، انصاف کے ساتھ نہیں چل رہے، کیونکہ پاکستان کی زمین ایریبل جو آبادی کے لائق ہو اگر ایسے تلاش کریں گے تو 7.5 کروڑ ہے، جہاں پہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی درخت یا کوئی نہ کوئی چیز لگ سکتی ہے، لیکن پانی یہ ہے، اس پہ پرانا سسٹم یہ ہے، اس پہ ہم 4 ملین سے زیادہ، 40 سے 45 ملین تک ابھی کے کمانڈ ایریا کے درمیان میں ہم پروجیکٹس بنا رہے ہیں، آگے وہ بھی اس میں بھی شارٹ فال ہے، آپ یہ اس سے بیونڈ اس کے کیسے جا رہے ہو، 50 ملین تک لے جانے کے پلانس کیسے بنا رہے ہو؟ تو مہربانی کر کے یہ تو گرین پاکستان انیشیٹو کا یہ تو تصویر کیا ہے؟ تصویر آپ لوگوں کو معلوم ہے، میری کوشش تھی کہ لوگ بتا دیں، لیکن کیونکہ لاسٹ سیمسٹر جو پروگرام ہوا تھا اس میں سے نصیر نے پوری وہی چیزیں بتائی تھی جو پانی پہ فیکٹس ہونے چاہیے، تو آج میرا خیال ہے مختلف دوست ہیں، تو میری صرف گزارش یہ ہے کہ سندھ کا موجودہ کینال سسٹم، اریگیشن سسٹم ختم ہونا ہے اگر یہ چیزیں سب چیزیں ہوتی ہیں جو شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم ہے۔ یہ کینال سسٹم اس طرح نہیں ہوگا کہ گڈو پہ پانی بہ رہا ہوگا اور ہم کراچی والے اور حیدرآباد والے اور سکھر والے کہہ رہے ہوں گے کہ بس ٹھیک ہے اوپر ہو رہا ہے، تو ہم پانی اتنا بچے گا، گڈو جتنا بچے گا، تو یہ ہم تو پہلے پانی پئیں گے، پھر پانی کس طرح چلے گا سسٹم عملاً؟ جو عادی ہیں ہمارے طاقتور جائنٹس جن کو موٹا اور طاقتور بنایا ہے اسٹیٹ نے، جو ان کے انڈیویجولز اب پولیٹیکل پارٹیز ان کی میں وہ انفلوئنشلس ہو گئے جو ان کے اشارے پہ ناچتے ہیں اور یہ ان کے لیے قانون سازی بھی کرتے ہیں، پیکا کا قانون بھی بناتے ہیں، وہ آپ کی 26 امینڈمنٹ بھی لاتے ہیں، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے آؤٹ آف وے جا کے الیکشنز نہیں کراتے، نہیں مانتے۔ ابھی بھی کانسٹیٹیوشنل دوستوں نے وکلا نے بتا دیا کہ کانسٹیٹیوشن کے منافی ہے، سی سی آئی خود فیصلہ کرنا ہے یا پریزیڈنٹ کو فارورڈ کرنا ہے، دونوں نہیں اپنائے۔ یہ کون سی ماورائے طاقت ہے جس کے یہ پیروکار ہیں، یہ جائنٹس جو اپنی زمینیں تو آباد کرتے ہیں لیکن فارسٹ جو ہمارے ایکولوجی کے لیے لازم ہیں ان پہ بھی قبضے کر کے اور زمینیں آباد کرتے ہیں، تو وہ تو نسلوں سے عادی ہیں اور ان کی عادتیں بھی خراب ہیں کہ ہمیں ان کی کوئی ہوس کی کوئی حد نہیں ہے، تو ان کو چلانے کے لیے میرا خیال ہے اگر وہ چیز ہو گئی تو ہمارے ریور انڈس کو چلانے کے لیے آئی او کے انڈین آکوپائڈ کشمیر کی طرح 6 لاکھ فوج صرف اس نہر کو چلانے کے لیے کھڑی کرنی پڑے گی، کراچی تک پانی پہنچے، حیدرآباد کے لوگ پانی پئیں، کیونکہ راستے میں کوئی بھی ہر کوئی عادی ہے آباد کرنے کا، وہ پمپ لگائے گا، کچھ نہ کچھ کرے گا۔ تو ڈیلٹا کی کیا بات کریں؟ پاکستان میں ہم جب شامل ہوئے ہیں تو میرا شاہ بندر 60s کی تصویر نکال لیں اور آج کی نیا شاہ بندر پھر بنائے۔ 21 کلومیٹر آگے ہمارا شہر تھا شاہ بندر جس کو پورٹ کہتے ہیں، 21 کلومیٹر پیچھے شاہ بندر آیا ہے اور موجودہ شاہ بندر کے گرد پانی سمندر کا گھیرا ہوا ہے، تو ڈیلٹا کو اونرشپ کب ملی ہے؟ میری تو 21 کلومیٹر، میں صرف لینتھ میں بات کر رہا ہوں، بریتھ آپ خود
मील निकाल लो कि हमारी इंडिया के बॉर्डर से अहमद राजो से यहाँ तक कितनी जो है ज़मीन लंबाई है, क्योंकि सिंध की लंबाई कोस्टल बेल्ट की 270 है किलोमीटर, 90 किलोमीटर कराची की है और उसके बाद बाकी है, तो इसकी मल्टीप्लाई कर दो, तो इसका हिसाब कौन देगा? नसीब बता चुका है या किसी और दोस्त ने कहा कि सबका हिसाब देना होगा कि किस तरह हमें 100 सालों में का हिसाब तो दो, 100 सालों का क्या 77 सालों का हिसाब तो दो। 21 किलोमीटर चलें, कराची की कितनी है चौड़ाई? 25 किलोमीटर। तो सुने किस तरह फेडरेशन चला रहे हैं, ये सवाल आते हैं लैंड्स पे, क्योंकि तो हमारी डेल्टा खात्मे की तरफ है, लेकिन मुझे इसमें बदनीयती नजर आती है। सिर्फ पानी का इशू नहीं है, डबल इशू है। आप कराची के हैं, आपने ये देखा है बोट बेसन, इसके आगे समंदर था जो लहरें उठती थीं। 20 साल पहले झूठे कागजात से आपको मालूम होगा कि ओनरशिप हुई है, जो सारे फेक डॉक्यूमेंट्स हुए, वहाँ बंद कर दिया है। 20 साल बाद अब उससे पानी कम होता हुआ ये कमर्शियल प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं। तो 270 किलोमीटर जो हमारी सिंध का एरिया है कोस्टल, उस पे जो लोग रह रहे हैं उनकी साफ पानी पीने का मसला है, सेहत, तालीम और जो बुनियादी सहूलतें हैं ये हम काउंट ही नहीं करते, ये तो है ही नहीं। जब जुल्फकाराबाद का प्रोजेक्ट बना तो किस ताकत ने रोक दिया उसको कमर्शियल प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए? फिर वो बहरिया पे चले गए कि ये खाली हो, और उस पे भी मुझे मुख्तलिफ वाक़यात बताते हैं कि उस पे आके यही बैठेंगे, ऐसा ही चीफ मिनिस्टर होगा, हमने एक खाली इलाका दिया है जिस पे कोई आदमी नहीं रहता, पानी का बंदोबस्त वो खुद करेंगे, जो ज़मीनें अलॉट की हैं। हमारे चीफ मिनिस्टर ने ये कहा। भाई पानी मैं बताता हूँ, मैंने इरिगेशन और से मिला हूँ, मौजूदा जो ज़मीनें अलॉट हुई हैं वो मौजूदा कैनाल्स तो नहीं बनेंगे, मौजूदा इरिगेशन सिस्टम से डिस्ट्रीब्यूटरीज और माइनर्स निकालने का फैसला भी कर लिया है और उन पे काम हो रहा है। वो आबाद जो थर में हुई हैं, थर, बदीन, सजावल, ठट्टा, कराची का तो फिर और है, कराची में फिर कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं, उस पर भी आज मौजू नहीं है लेकिन टच कर देते हैं। खैरपुर, मुख्तलिफ अजला हैं, दादू, मुख्तलिफ इनमें अलॉटमेंट हो चुकी है और बाकी हो रही है। तो ये जो मराइल हैं कि 48 लाख का प्लान इनिशियल, उसमें 9 लाख अलॉटेड, 48 पॉइंटेड आउट, 2 लाख से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्टेड, 1 लाख से ज़्यादा आबादी हो रही है। ये है ज़मीनों की सूरत हाल। और नतीजे में हमारा जब एग्रीकल्चर सिस्टम ख़त्म होगा, मौजूदा एग्रीकल्चर, तो पैडी क्रॉप नहीं होगा, शुगर केन क्रॉप नहीं होगी, कॉटन क्रॉप नहीं होगी, हाँ फॉरेस्ट लैंड और दूसरे कुछ चीज़ें जो नेचुरल उधर से उगती हैं वो शायद बचे। लेकिन अंडरग्राउंड वाटर में जब ये 2 महीने जब दरिया, जब जिसको हम फ्लड कहते हैं, अगर वो लेवल बहती है तो हमारा अंडरग्राउंड सिस्टम ठीक होता है, वाटर टेबल सेट होता है। तो वाटर टेबल सेट नहीं होगा तो मौजूदा अक्सरियत सिंध की एरिया एरिड हो जाएगी, या इस तरह कहेंगे उधर आम तौर पे जो सदियों से जो दरख्त उगते हैं वो जिनसे ख़त्म होंगी और हमें ऐसी चीज़ें लानी पड़ेगी जहाँ पे दरिया नहीं है, पानी नहीं है, अफ्रीका से या किसी दूसरे मुल्कों से, तो शायद वही हमें ट्री प्लांटेशन याद करे।
تو اس تصور, اس بھیانک تصور جس میں ہمارے 10 سے 15 ملین لوگ, 15 ملین سے زیادہ لوگ اپنے ہزاروں سالوں کے گاؤں اور شہر چھوڑ کے آئیں گے, اپنے ملک میں پریشان ہوں گے اور ادھر آ کے کچی آبادیوں میں رہیں گے, پھر ہماری نسل 100-150 سالوں میں وہ ترقی کر کے آپ کے لیول پہ آ کے پہنچے گی. اور کس کی وجہ سے؟ ان ناجائز پروجیکٹس کی وجہ سے. تو یہ چیلنجز ہیں ہمارے. اب نام آئے کارپوریٹ فارمنگ, پھر آیا ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. یہ جو جس نام پہ بھی ہیں سب میں پانی آنا ہے, سب میں زمین چاہیے. اب یہ نہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے حکمرانوں نے یا قائدین نے بات کی ہے, تو یہ سارے ایشوز یہ سب ہم سے چھیننے کی باتیں ہیں. تو یہ موجودہ جو ہمارا کینال سسٹم ہے وہ, اور کچے کا جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا جو آئیڈیا ہے, یہ کچے کی زمین ہے, جامشورو, مٹیاری, حیدرآباد اور ان کی, تو ان کی جو ہونی ہے, تو باقی دریا سے جو پانی بہے گا وہ سیدھا دریا سے اٹھا کے اور یہاں آبادی ہوگی, تو باقی کوٹڑی بیراج پہ کیا بچے گا؟ تو خود کئی سوالات ہیں کہ سوچنے والوں نے کیا سوچا ہے. دوسرا کمرشل پروجیکٹس. ٹالپور صاحب کو میں کیا بتاؤں, یہ اپنی کیا ماڑی کا کون سا ہے اب تو کیا ہاکس پہ, یہ تو عاقب کا کمال ہے. ورنہ چیف منسٹر کو سائن یہ 9 مہینے پہلے کرنی تھی, 9 مہینے تو اس نے روک دیا, یا ادھر کے لوگوں کو کیا. تو کمرشل لینڈ پروجیکٹس, ایگریکلچر کے پروجیکٹس اور پرائیویٹائزیشن نام اور انڈسٹری, یہ بھی اس میں پروجیکٹس میں ہیں. تو یہ جو ہماری پرائیویٹائزیشن جو ہوگی, جو ہمارے پروجیکٹس ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے یا پروونشل گورنمنٹ کے, تو وہ لینڈ وہ کمرشل پرپز ہوگی, اس پہ بھی پلانز بنے ہوئے ہیں. کوسٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنی ہوئی ہے جس میں عملاً ہمارا لینڈ پہ کنٹرول کوسٹل سائڈ پہ کم ہو گیا ہے, اور اس میں اوپر سے اسلام آباد سے بندے آتے ہیں جو فیصلہ کن رول ادا کرتے ہیں, اور یہ یس ماسٹر بیٹھے ہوئے ہیں سندھ کی گورنمنٹ, وہ اس پہ عمل کرے گی. پاکستان لینڈ اینڈ پورٹ اتھارٹی بننے کے پروسیس میں ہے, اور وہ اپنے کام دکھائے گی. تو یہ زمینوں کے تو یہ سارے ایشوز آئے ہیں جو ہماری ملکیت ہے, اور زمینوں میں بھی جو ہائی اینڈ مارکیٹ ہوتا ہے نا, جس طرح ہوتا ہے, جس طرح ہائی ویلیو لینڈ, وہ بھی اس میں ٹارگیٹڈ ہے. تو دوسرا اس پروجیکٹ کے, اب ہم اپنے اس پہ بات آتے ہیں کہ پانی کو پیچھے کیا ہے. ویلکم مجھے تو خوشی صرف اس بات کی ہے کہ کروڑوں لوگ جمع ہو گئے ہیں, اور کچھ ہزاروں لوگ آئسولیٹ ہو گئے ہیں, اور وہ اس پانی کی جدوجہد میں اس ندی ماں نے ہماری پوری قوم کو, اکثریت کو متحد کر دیا ہے. بس یہ خوشی ہے مجھے. اب متحد ہوئے ہیں, کیا کرنا ہے, چیلنجز اہیڈ, اور ہمیں اس کے لیے تیاری کرنی ہے, بس اور کچھ نہیں ہے. مجھے کسی نے باہر صحافی نے پوچھا اگلی کیا حکمت عملی ہے فیز 2 کی, تو میں نے کہا کہ اس کو میں نے ایک شعر سنایا کہ پہلا وار تم نے کیا, وہ بعد میں بتاتا ہوں. اس کا پہلے اس سے یہ ہے, غیرت جہاد اپنی زخم کھا کے جاگے گی. غیرت جہاد اپنی زخم کھا کے جاگے گی. پہلا وار تم نے کیا, دوسرا ہمارا ہے. تو میں نے کہا کہ ابھی دوسرا وہ پہلا وار کریں, پھر ہم بتائیں گے کہ کون سا ہے. میں نے یہ جو تصویر دریا کی کھینچی, اگر ان ناسمجھ لوگوں نے اپنی عددی اکثریت
اور بندوق کی طاقت کے عددی اکثریت کی طاقت، بندوق کی طاقت سے جوائنٹ سیشن اسمبلی یا قومی اسمبلی یا اس سے پیدا کرنے والی جعلی الیکشن سے پیدا ہونے والی سی سی آئی یا اپنے فائدے کے لیے بنائی ہوئی 26ویں ترمیم کے بعد کورٹس، ان سے فیصلے لیے بھی، ان سے اگر انہوں نے فیصلے لیے بھی، میں کہتا ہوں ان کا وزن سندھ کے 6 کروڑ یا 7 کروڑ لوگوں کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے ریفرینڈم دے دیا ہے، یہ نہیں ہو سکتا. اور کیونکہ گورنمنٹ جو ہے، گورنمنٹ کا کیا کام ہے؟ ہماری زمین، ہمارا پانی، یہ ایک پبلک ٹرسٹ پراپرٹی ہے، اور جو اسٹیٹ ہے اس کو مینج کرتی ہے فار پبلک بینیفٹ. ویری سمپل. گورنمنٹ پبلک بینیفٹ کے لیے ہمارے سورس کو اس کے انٹرسٹ کے لیے اس کا کام ہے کہ اس کو دفاع کرنا. لیکن اس وقت حکمران اپنی پرائیویٹ کمرشل پروجیکٹس کے لیے ایکسپلائٹیشن کے پروگرام جو بنائے ہیں، ہم اس کو نہیں مانیں گے، کیونکہ ہم پبلک کو ہم نے یہی موبلائز کیا ہے کہ بھائی ہماری ملکیت، ہمارے منرلز مائنز، ہمارا کوسٹل بیلٹ، ہماری لینڈ، ہمارا پانی، کئی چیزیں کھوئی ہیں ہم نے. میں نے بتایا نا شاہ بندر، ابھی تو مجھے 21 میل جو سمندر لے گیا ہے وہ مجھے واپس کرانی ہے. یہ بھی میری نسل یا آئندہ نسل کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہمیں واپس لینی ہے. کس طرح لینی ہے؟ کیونکہ ایک چیز ذہن میں رہے، ہارتا کون ہے؟ جو ہتھیار پھینکتا ہے. اور جنگیں کئی 100 سالوں تک لڑی جاتی ہیں. ہم نے ہتھیار نہیں پھینکے، ہم اپنی ندی کے لیے جدوجہد کریں گے. میں نے صرف باہر دوسرے نے کہا، دوست نے، پھر صحافی نے کہا دوسرا مرحلہ کیا ہوگا، جدوجہد کا طریقہ کیا ہوگا؟ تو میں نے کہا کہ میرا تو ابھی بھی پرم جدوجہد کا ہے، جس میں گلیل بھی نہ چلے تو کامیابی یقینی ہے. لیکن میں نے کہا کہ نئے نسل کا پروگرام یہ نہیں ہے کیونکہ میں کمبر میں بھی دیکھ کے آیا ہوں، میں رتو دیروں میں بھی دیکھ کے آیا ہوں، میں کندکوٹ میں بھی دیکھ کے آیا ہوں. کون سا شہر؟ میں کموں شہید پہ بھی دیکھ کے آیا ہوں. میں بدین کے کل جا رہا ہوں، کہاں پہ؟ احمد راجو بدین، جہاں پہ پہلی الاٹمنٹ ہوئی ہے. کل میرا پروگرام کل 5 بجے ادھر ہے. تو ادھر کے لوگوں کی، بدین کے لوگ کہتے ہیں یا ٹٹا کے لوگ کمزور ہیں، ان کے بچوں کے بھی آنکھیں دیکھو تو صحیح. آپ کو پتہ نہیں جتنے سب سے زیادہ وزٹرز بدین کی گاڑیاں آتی تھیں، آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کتنی آتی تھی. تو یہ ساری فورس ہیں اور جو اپنی بقا، اپنے حق کے لیے کھڑے ہیں. لیکن جو طریقہ استعمال کیا جا رہا ہے، کیونکہ میں لاسٹ ایئر گیا تھا فیبروری میں سعودی عرب. ادھر جدہ میں ایک ریسیپشن تھا. آپ جتنے دوست اتنے تھے، 50-100، اتنے نہیں، اس سے کچھ کم تھے. تو میں نے کہا کہ انہوں نے کہا کیا ایشوز ہیں. اس وقت میں ابھی SIFC دوسری چیزوں کے خطرات سے آگاہ کر رہا تھا. تو پھر ایک پروفیسر تھا جو دادو کے تعلق تھا، ادھر سے پڑھاتا ہے. تو میں نے کہا کہ پپٹ پالیٹیشنز بیٹھائے ہوئے ہیں اور پپٹ گورنمنٹس ہوتی ہیں. تو میں نے کہا کہ سائیں آپ کثر نفسی سے کام لے رہے ہیں، آپ الفاظ بہت نرم بولتے ہیں. حقیقت یہ نہیں ہے، وہ ہے ابھی بھی ہوگا. میں جا رہا ہوں تو شاید مجھے ملے. کہ اس نے کہا کہ یہ آپ کے الفاظ سے میں ایگری نہیں کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ پپٹ اپنی جگہ، لیکن وہ گالی تھی اسی لیے میں چپ رہا.
لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں پمپس پالیٹیشین ہے. آئی ایم سوری, اس کے الفاظ ہیں, جمالی ہے, اور اس کے آپ کو بتا دیتا ہوں. تو میں بتاتا ہوں, میں گیا ڈورو نارو ابھی 1 مہینہ پہلے, ایک ایم پی اے صاحب تھے جو بیٹھے ہوئے تھے, وہ اس علاقے کے جائنٹ فگر تھے. میں بھی اس ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھا ہوتا, ڈسکشن ہو رہی تھی, ان کے ووٹرز تھے اور وہ کہتے یہ ہمارا راج ہے. وہ ایسے بول رہے تھے ان سے, پانی کیسے لے کے جا رہے ہیں آپ, یہ کیا کر, یعنی اتنی سخت الفاظ سے. تو میں نے کہا کہ سن رہے ہو؟ اس نے کہا مجھے پتا ہے اگر دوبارہ شادی میں آیا تو مجھے گلے سے پکڑیں گے. تو یعنی تو ہماری نسل سمجھ گئی ہے, ہمیں بہتر حکمت عملی کی طرح جانا ہے. وائلنس سے ہٹتے ہوئے ہماری طاقت ثابت ہو چکی ہے. اگر 50 لوگ 50 بم بھی پھاڑتے, لیکن جو لاکھوں لوگوں نے جمع ہو کے جو طاقت دنیا کو دکھائی ہے وہ اسے 1000 نہیں لاکھ گنا زیادہ طاقت ہے. تو آپ اپنی طاقت سمجھیں, طریقہ سمجھیں اور اس میں آگے چلنے کی کریں. میرا خیال ہے کہ وکلا صاحبان آپ نے بھی بتایا, سب یعنی دوست تھے, کیونکہ ہم نے یہ ساری اسٹیجز گئی ہیں. میں لنڈن سے آیا تھا 31 دسمبر 2024 کو, جب احتجاج تھا ہماری پارٹی کا کراچی پریس کلب. تو مجھ سے پہلے اس نے تقریر کی تھی, یہ بڑا یہ تو ابھی تو یہ نیا, اس پہ الزام کافی لگے کہ یہ نیا پیدا ہوا ہے. لگتے ہیں بھائی گالیاں والیاں ملتی ہیں, انسٹرومنٹ بنا ہے. میں بتاتا ہوں, ہم جب سائنس جی ایم صاحب کے پاس جاتے تھے نا, تو ان کی تعریفیں بھی خط آتی تھی اور دوسرے بھی خط آتے تھے اور گالیوں کے بھی آتے تھے. تو مجھے یاد ہے ایک مرتبہ میں نے پڑھے تو بہت گندی گالیاں تھیں, تو میں نے رکھ کے لائبریری میں چھوڑایا. انہوں نے کہا کہ نہیں, دوست آئیں ان کو وہ لے آؤ اور ان کو پڑھ کے سناؤ. تو میں نے کہا کہ میں پڑھوں کیسے, دوسرا کوئی بیٹھا ہو تو میں نے کہا کہ تم پڑھ کے سناؤ. وہ گالیاں سائنس جی ایم سے کو لکھی ہوئی تھی, تم یہ ہو وہ ہو. تو گالیاں بھی پڑھیں گی, بہتان بھی لگیں گے. تو مرغو تاکہ بھی بداयो تو یہ اساں جا ہاکس بے جا احتجاج ہوا نا, ہاکس بے جی زمینن جا, یا اساں جا ہی جو پانی جا ہوا نا, انہوں بھی یہ اکیلو کوٹ کلے تے کھیو ہیں, گریو پہ گھمندو. سو کو نو کوچ تو زمین مکا کھنبی کانے جا میہ تے پیدا تھی ہے. سو ان کرے یہ مختلف دوست آئین, مختلف ॿोलियूं ॻाल्हाईंदड़ आहिनि, ऐं सिंध वतन उन्हनि खे पंहिंजो करे ऐं पंहिंजे रंग में रंगे छॾियो. उन करे साईं जी एम साहिब सां जेको ॿोलीअ में ते बम गिरियो, जेको हैदराबाद में मशहूरु आहे, उन में केरु शहीद थियो? दोस्त मोहम्मद प्राचा. ॿियो बि शोरो ज़ख़्मी थियो. त इहो सिलसिलो डिघो आहे. पर असां वटि जदीद क़ौमी नज़रिए ऐं नस्ल परस्तीअ में काफ़ी रूरल एरिया मां ईंदड़ दोस्त फ़र्क़ु न करे सघे त जी एम साहिब छा थो चवणु चाहे. उन करे ॿियो मुख़्तलिफ़ नस्ल मुख़्तलिफ़ वक़्तनि में ईंदा आहिनि, ऐं इट टेक्स 3 to 4 जनरेशन टू एब्ज़ॉर्ब. पाण वटि हींअर खोड़ माण्हू आहिनि उहे. ॿियो आइडेंटिटी जेको इशू हूंदो आहे, आइडेंटिटी को हिंदुस्तान जी थो रखे, को अफ़गानिस्तान जी थो रखे, को बंगाल जी थो रखे, उहा आइडेंटिटी रहंदी, पर हुन जा इंट्रस्ट उन धरतीअ सां जुड़ी था वञनि. उन करे उन जो मिसाल असां वटि ठहे पियो, ऐं उहो ई असांजे जदीद क़ौम परस्तीअ नज़रियो ऐं साईं जे थॉट वारनि सां उन्हनि सां ॻाल्हायां पियो. त ॿियो नॉन वायलेंट मूवमेंट, ए ॿ पाण वटि मज़बूत हथियार आहिनि. ऐं जेको क़ौम खे हींअर क़ौम सिहतमंद, अल्ताफ़ शेख लिखियो, नंढे हूंदे पढ़ियो हुउमि कंहिं सफ़रनामे में, त सिहतमंद जिस्म में जेकॾहिं अंदरि ज़हर वेंदो त उहा कंहिं करे छॾींदो, उल्टी करे छॾींदो. सो सिंध जो जिस्म घणो मरीज़ ऐं ॿियो थी पियो हो. उन करे हीअ हरामी हलालीअ में
तमीज़ कोन पे करे सघियो ऐं घणो करप्ट मुआशिरो थी वियो। धारी दलाली करे हुकुमरानी वठण खे बि ॾाहप ऐं अकुलमंदी करे लिखियो वियो। हाणे उहो दौरु मुंहिंजे ख़्याल में ख़तमु थियणु घुरिजे। हाणे सिंध जो जिस्म, सिंधी क़ौम जो जिस्म सिहतमंद आहे। पंहिंजनि नसलनि में ज़हर आलूद सियासतदाननि करप्ट कामोरनि खे उल्टी करे कढी छॾियो ऐं शैतान करे बीहारे छॾियो। ऐं हिन वक़्त ते लख करोड़ अरब वतन दुश्मन, पाणी विकिरो कंदड़, ज़मीनूं विकिरो कंदड़नि खे संदनि घर में नंढे ॿार खां वठी वॾे ताईं उहे लफ़्ज़ आऊं नथो चवां, उहे सभु गारियूं ॾिनियूं ऐं लानतूं विझी छॾियूं। ऐं टियों ॾींहुं ॿार हैदराबाद मुसि, उन्हनि खे मूं ॿुधायो त आउं हज ते पियो वञा, तव्हांखे ॿुधाए थो छॾियां। सो मूं चयो त हिन ते त उन ते मूं चयो त पथरियूं खणंदुसि ऐं वॾे खे वणंदुसि, विचें खे वणंदुसि, नंढे खे वणंदुसि, पर उन खां पहिरीं, उॾे वञण खां पहिरीं सिंध जे वॾा शैतान कढियो पियो वञे ज़ाहिर। सॼी सिंध उनखे पादर ऐं पथरियूं हणी ऐं उघाड़ो करे ज़ाहिर करे छॾियो आहे। उन्हनि जा साथारी ज़ाहिर थी चुका आहिनि पंहिंजे अमल में। उन्हनि सां लाॻापियल ज़िले काउंसिल जो, लोकल बॉडीज़ जो मेंबर, सूबाई असेंबली जो मेंबर, वज़ीर आला, सेनेटर सभु उघाड़ा थी चुका आहिनि। उहे सियासतदान हुजनि, उहे वकील हुजनि, ॿिया आहिनि, हर कंहिं पंहिंजो किरदारु अदा करे सुठी छाइणी लॻी पई आहे। सुठी छाइणी लॻी, इम्तिहान में छाइणी लॻंदी आहे, हूअं त सभु साॻियूं ॻाल्हियूं कंदा पिया हो तूं। सो उन करे मुबारकबाद हो सबको कि पहला मरहले में हमें पूरी सोशल ऑर्गेनाइजेशंस, हमें कौमी माज़ आज़ादी ने भी मदद की, तो GSN के सारे फैक्शंस ने मदद की, आबादगारों ने मदद की, शागिर्द अलायंस ने की, वकला ने की, सब मिले और सब ने अपना अपना काम किया। इंटेलेक्चुअल्स ने मिले, सब ने अपना काम किया। फिर जो जाए वकू की जो सूरत हाल बताई आमिर ने, वो आपने खुद सुनी, क्या मंजर पेश करती है। मुझे एक मजहबी सहाफ़ी है, मेरे पास आया, उसने कहा कि मैं जाता हूँ मजहबी मुकामात पे, तो मैं 1-2 दिन रहा हूँ, सारा दिन रह के रात को वापस आ जाता था बबरलो से। तो मैंने कहा कि, उसने कहा कि मुझे वो मंजर आए नज़र, लेकिन फिर मुझे कहा कि नहीं, उन मंजर से ज़्यादा ताकतवर नज़र आए जो मैंने सऊदी अरब में और इराक में देखे हैं, उनसे भी 2 कदम आगे ईसार का मिसाल मैंने इधर देखी है और मोहब्बत इधर देखी है। ये मैं उनके अल्फाज बोल रहा हूँ और जावेद उनका नाम है। तो अपनी मिसालें, अपनी फ़ख्र करने के लिए बहुत चीज़ें हैं और हमारी कौम ज़्यादा तबसरा अपने कचरे दानों पे करती है। कचरे दानों में इसलिए कह रहा हूँ, वो जो पॉलिटिशियंस जो अपने हवस के लिए, अपने पैसों के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए, अपने वतन का सौदा करते हैं और किया है, उनको एक भरपूर ताकतवर रिएक्शन आया है। इंशाल्लाह दूसरे मराइल में हमारे जो मशवरे होंगे वो बैठेंगे। आमिर ने कहा कि मीटिंग्स करेंगे, यकीनी तौर पे हम मीटिंग्स करेंगे, लेकिन पुरम जदोजहद, बेदारी मूवमेंट और एजिटेशन ये साथ साथ चलने हैं। इसकी पहले जो थी उससे ज़्यादा बड़ा पैदा करना है। पहले हमारा सदर बैठा हुआ था, वज़ीर आज़म इस्लामाबाद, तो इसीलिए हमारा रुख ये था, लेकिन अगर ज़मीनों का होगा ये तो आसान है। कराची में वो हो जो मिस्र में हुआ कि लाखों लोग आके बैठ जाएं इस सिंध असेंबली पे, CM हाउस पे और वो पे, और जब वापस फैसला होके और फिर चलें। तो ये सारे चीज़ें, एतमाद अपना न खो। जब इंसान
اپنی ساکھ بچا لیتا ہے اور اس پہ اسٹینڈ کرتا ہے تو دنیا میں ماضی کی تاریخ میں سب فتوحات ان کی ہوئی ہیں اور انشاءاللہ آخری فتح اپنی ہوگی. السلام علیکم جی.